اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ سب امید رکھتا ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے ناظرین آج کا جو ٹاپک ہے ہمارا وہ ہے بونس ڈی کے حوالے سے ناظرین اگر آپ لوگوں میں سے میری ویڈیو پر کوئی نیا ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے ناظرین آپ کا ایک سبسکرائب کرنے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا بٹ مجھے آپ کے ایک سبسکرائب کرنے سے سپورٹ ہو جائے گی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تو بڑھتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف ناظرین آج میں آپ لوگوں کو بونس ڈی کے حوالے سے مکمل تفصیلات شیئر کروں گا سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں بونس ڈی کی پیکنگ کے حوالے سے ناظرین اس کی ایک ڈبی میں 60 ٹیبلٹ پائی جاتی ہیں اور اس کی جو مارکیٹ میں قیمت ہے 990 روپے اس کی مارکیٹ میں قیمت ہے اس کی جو کمپنی کا نام ہے وہ بہت ہی اچھی کمپنی ہے اس کا نام ہے نیوٹری فیکٹر یہ نیوٹری فیکٹر کی بنائی ہوئی پروڈکٹ ہے ناظرین اس کے اندر جو ہمیں انگریڈینٹ ملتے ہیں وہ ہے کیلشیم اینڈ وائٹامن ڈی 3 ہم جانیں گے کیلشیم اور وائٹامن ڈی 3 کے بارے میں مکمل تفصیل سے سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ بونس ڈی ٹیبلٹ کیا ہے بونس ڈی ٹیبلٹ ایک آسان فارمولے میں کیلشیم اور وائٹامن ڈی 3 فراہم کرتا ہے جو صحت مند ہڈیوں اور دانتوں کو سہارا دیتا ہے کیلشیم صحت مند ہڈیوں کی تعمیر اور دیکھ بھال کے لیے ضروری ہے جبکہ وائٹامن ڈی 3 کیلشیم کے جذب کو منظم کرتا ہے اور مضبوط دانتوں اور ہڈیوں کو بنانے میں مدد کرتا ہے ناظرین یہ تھی اس کے حوالے سے یہ سپلیمنٹ ہمارے دانتوں کو مضبوط کرتا ہے ہماری ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور ہمیں کہلی یعنی کہ ہم نے تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے اس کو ختم کرتا ہے یعنی ہماری امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے اب بات کرتے ہیں کہ وائٹامن ڈی 3 کیا ہے وائٹامن ڈی 3 چربی میں موجود ارگو کلسیفرول D2 وائٹامن ہے جو آپ کے جسم کو کیلشیم اور فاسفورس جذب کرنے میں مدد کرتا ہے وائٹامن ڈی 3 کیلشیم اور فاسفورس کی مجموعی مقدار کا ہونا ہڈیوں کو مضبوط بنائے رکھنے میں کے لیے ضروری ہے اگر آپ وائٹامن ڈی کا سپلیمنٹ ایک طویل عرصے تک یوز کرتے ہیں تو زیادہ وائٹامن لینے سے آپ کے جسم میں ہائپر کیلوشیمیا ہو جاتا ہے یعنی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہے دل اور گردوں کو نقصان پہنچتا ہے اور اس کے علاوہ کیلشیم اوسٹیوپروسس کے علاج اور روک تھام کے لیے معیاری ہے کمزور اور آسانی سے ٹوٹی ہوئی ہڈیوں میں مفید ہے ناظرین اور اس کیلشیم کا اور بھی کام ہے یعنی کہ ہماری امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے ہم کام کر کے تھک جاتے ہیں ہمیں کام کرنے کو دل نہیں کرتا ٹھیک ہے اس کے لیے بھی کیلشیم اپنا ایک اہم کردار ادا کرتی ہے اس لیے ہم وائٹامن ڈی 3 کو علیحدہ نہیں لے سکتے ہم زیادہ وائٹامن ڈی 3 کا یوز کرنے سے ہمیں وائٹامن ڈی 3 کا نقصان پہنچتا ہے اسی لیے نیوٹری فیکٹر نے ایک بونس ڈی کا کمبینیشن میں کیلشیم اور وائٹامن ڈی 3 کا کمبینیشن کیا ہے جس سے ہمیں اس کے استعمال سے کافی فائدہ حاصل ہوتا ہے تو ناظرین آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے آپ اس کا یوز کریں ٹھیک ہے آپ کو اس کے استعمال سے کافی بینیفٹ حاصل ہوں گے تو ناظرین اس کے نقصانات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ناظرین اس کے نقصانات ابھی تک تو سائنٹیفک ریسرچ میں نہیں آئے اگر آپ کو اس کے استعمال سے الرجی ہوتی ہے یا کسی بھی قسم کے نقصان پہنچتا ہے تو آپ اس کا فوری روک بند کر دیں اور اس کے علاوہ بریسٹ فیڈنگ والی وومینز اس کا استعمال نہ کریں اور اس کے علاوہ اس کا استعمال جن کو حمل ہے یعنی پریگننٹ ہے اس کا استعمال نہ کریں اس کے علاوہ جگر کی بیماری لیور کی بیماری یعنی کہ اور بھی کوئی ہارٹ کی بیماری میں مبتلا ہے تو اس ٹیبلٹ کا بالکل بھی استعمال نہ کرے آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں ہماری ملاقات ہوگی ایک اور نئی ویڈیو میں اللہ حافظ